یہ سلطان نامی ارائی قوم سے تعلق رکھتا تھا، میٹھے پور کا تھا۔ یہ اس کا بچپن کا دوست تھا اور بڑا اس کے ساتھ یارانہ تھا۔ جب اس کو پتہ چلا کہ میرا دوست نور حسین شاہ شجاع شہید ہو گیا ہے، تو اس نے بھی ترک دنیا کر کے اسی مزار پر آ کے بیٹھ گیا اور اس کی مجابری شروع کر دی۔ کے ساتھ میں ہوں آپ کا اپنا جاوید بلوچ، اور اس وقت میں موجود ہوں پہاڑ پور میں، جہاں پہ ایک مزار مبارک ہے مٹی سلطان کے نام سے۔ جب ہم اس بازار سے گزرتے تھے تو دیکھتے تھے کہ یہاں لکھا ہوا ہوتا تھا مٹی سلطان، تو ذہن میں خیال آتا تھا کہ یہ مٹی سلطان کون ہیں۔ تو ہمارے ساتھ استاد سے موجود ہیں سر جی ڈسیسو، جو مٹی سلطان دی کے ہسٹری ہے۔ مٹی سلطان دراصل یعنی بزرگ ہے جڑا شاہ شجاع اس سائڈ تے دفن اس قبرستان وچ اوندا خدمتگار ہے، تے اے بذات خود ہی بہت نیک آدمی ہیں، اللہ دے بزرگ ہیں۔ ان دا نام سلطان ہے، مٹی سلطان ہی کوئی مارے آن جے اے پانی دیاں وڈی وڈیاں مٹیاں بھر کے لوگا کیتے رکھیندا ہے۔ یہ جو سامنے قبر ہے مٹی سلطان کی، یہ سلطان نامی ارائی قوم سے تعلق رکھتا تھا، میٹھے پور کا تھا۔ یہ اس کا بچپن کا دوست تھا اور بڑا اس کے ساتھ یارانہ تھا۔ جب اس کو پتہ چلا کہ میرا دوست نور حسین شاہ شجاع شہید ہو گیا ہے، تو اس نے بھی ترک دنیا کر کے اسی مزار پر آ کے بیٹھ گیا اور اس کی مجابری شروع کر دی۔ تو خواب میں سید شاہ شجاع نے اس کو مٹی سلطان کو ملا، اس کو کہا کہ میرا نام نہیں ہوگا، آپ کا نام زندہ ہوگا کہ آپ نے میری خدمت کی ہے۔ اور اسی جگہ جس جگہ یہ دفن ہے، ہمارے بچپنے میں بھی یہاں ایک بہت ہی خوبصورت چمبیلی، رمبیل، گلاب، اس کا بہت ہی بڑا خوبصورت باغیچہ ہوتا تھا۔ یہ وہ باغیچہ تھا جو مٹی سلطان نے اپنے ہاتھ سے لگایا تھا اور کافی دیر تک یہ باقی رہا، اور اس کے ساتھ ہی یہ گیٹ کے ساتھ کھجور کے درخت تھے، اور اس کے ساتھ ہی ایک کنواں تھا، اسے کنویں سے وہ مٹی سلطان مٹیاں بھی بھرتا تھا اور اس باغ کو پانی بھی پلاتا تھا۔ ابھی ساری جڑی مسجد ہے مٹی سلطان والی، نال ساری بازار دے وچوں مسجد ہے، مسجد مٹی مسیتو کو ساتھ دیں، ان کی وجہ تو وہ مٹیاں بھر کے رکھیں آئی ملکہ جڑے اے نال سیکنڈری سکول بنا کھڑے، اے اس مٹی سلطان دا باغ آئی موجودہ جڑے سکول بنا کھڑے، یعنی 1884 کر پہلے اے ایتا دفن ہیں، تے اس تا اے باغ ہیں دا۔ اس باغ دی یاد ہوتے والا اے ہاسٹل تعمیر کیتا گیا ہے، گورنمنٹ ہائی سکول جڑے بنا آئی تو اندھی ہاسٹل بن گئے۔ اے مٹی سلطان بہو اللہ دے نیک ولی ہیں، بہو بزرگ ہیں، سارے کافی لوگ ان کی زیارت تے آن ہیں، تے عورتاں ان دے قبر دے نال دھاگا، خاص کر بارے والا بخار جڑا ایک دیوار تیندے تھی ایک دیوار نہیں تیندا، تو وہ ان دی مزار دے نال دھاگا ناپ کے تے اپنے بچوں دے یا اپنے گل وچ پہنن تے بخار نہیں تیندا۔ یہ کافی ان دی مشہور کرامت ہے۔ ہن بھی ان دے جڑے نا یعنی لوگ آ کے مزار دے اتوں اگر دھاگا ناپ کے پاون چاہ تو وہ بخار نہیں تیندا۔ ایک نمبر نو ان دی مٹی چاہ کے جتا مکوڑے زیادہ ہوئے نا اس تے ذات سٹے لے ہن تو مکوڑے ہو جا چھوڑ لے لے ہن۔ اے دو کرامات ان دیا کافی مشہور ہیں مٹی سلطان دیا، جڑے اسا اپنے یعنی آپ لیٹین تے اپنے جڑے سارے قدیم تے بزرگ لوگ ہیں
ਉਹਨਾਂ ਕਣੀ ਵੀ ਇਸ ਆਈਨ ਦੇ ਮੁਤਲਕ ਸੁਣਦੇ ਰਹੇ। ਦੋ ਸੌ ਸਾਲ ਕਣ ਜ਼ਿਆਦਾ ਉਹ ਸੀ ਕੰਮ ਨਾ ਹੋ ਸੀ, ਕਿਉਂਕਿ 1884 ਕਣ ਤਾਂ ਪਹਿਲੇ ਈਂਦਾ ਹੈ। ਇਹ ਬਾਗ ਮਸ਼ਹੂਰ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਇਹ ਹਾਸਪਿਟਲ ਸਾਰਾ ਹਾਈ ਸੈਕੰਡਰੀ ਸਕੂਲ ਦਾ ਦੂਜਾ ਪੋਰਸ਼ਨ ਬਣਾ ਕੜੇ ਇਹ ਜਾਤ ਹੁੰਦੀ ਇਹਦਾ ਬਾਗ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀ ਮਸਜਿਦ ਹੈ, ਮਸਜਿਦ ਮੱਟੀ ਮਸਜਿਦ ਜੇਕੋ ਅਸਾਂ ਦੇ ਇਹਦਾ ਇਹਦੀ ਨਾ ਤੂੰ ਮੱਟੀਆਂ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੂੰ ਪਾਣੀ ਭਰਨ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੂੰ ਮੱਟੀ ਸੁਲਤਾਨ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੂੰ ਨਾ ਇਹਦਾ ਮੱਟੀ ਮਸਜਿਦ ਬਣੇ, ਹਾਲਾਂਕਿ ਇਹਦਾ ਨਾਮ ਮਸਜਿਦ ਕਬੀਰ ਵਾਲੀ ਆਈ। ਅੱਛਾ, ਇਹ ਸਾਡੇ ਪਹਾੜਪੁਰ ਦੇ ਸਭ ਤੋਂ ਕਦੀਮ ਮਸਜਿਦ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਮੁੱਲਾ ਅਬੂ ਬਕਰ ਹਰਾਤੀ ਜਾਂ ਪਹਾੜਪੁਰ ਤੋਂ ਸ਼ਰੀਫ ਗਿਣੇ ਹਨ ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਪੋਤਰੇ ਕਾਜ਼ੀ ਅਤਾਉਲਾ ਇਹ ਮਸਜਿਦ ਕੋ ਤਾਮੀਰ ਕੀਤਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ 1137 ਹਿਜਰੀ ਵਿੱਚ ਫੌਤ ਹੀ ਹੈ। ਉਹਦੀ ਮਜ਼ਾਰ ਵੀ ਉਤਾਈ ਹੈ ਅਤੇ ਕਾਫੀ ਇਸ ਜਾਦੂ ਉੱਤੇ ਕਾਜ਼ੀ ਖਾਨਦਾਨ ਦੇ ਲੋਕ ਹੀ ਦਫਨ ਨੇ ਉਸੇ ਖਾਨਦਾਨ ਦੇ, ਲੇਕਿਨ ਕਾਜ਼ੀ ਅਤਾਉਲੇ ਦੀ ਮਜ਼ਾਰ ਜਿਹੜੇ ਨਾ ਮੱਟੀ ਮਸਜਿਦ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹੈ। ਤਾਂ ਇਹ ਕਦੀਮ ਮਸਜਿਦ ਹੈ, ਇੱਕ ਇਬਤਦਾਸ ਮਸਜਿਦ ਕਬੀਰ ਵਾਲੀ ਆਦਿ ਹਨ, ਲੇਕਿਨ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਇਹ ਕਿ ਮੱਟੀ ਸੁਲਤਾਨ ਤਾਂ ਮੱਟੀਆਂ ਪਾਣੀ ਦੇ ਭਰ ਕੇ ਰੱਖਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਇਹ ਮਸਜਿਦ ਮਢਾ ਖਿਦਮਤ ਉਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਇਹ ਮਸਜਿਦ ਜਿਹੜੇ ਨਾ ਮੱਟੀ ਵਾਲੀ ਮਸਜਿਦ ਬਣ।